मैं हूं मोहसिन शाह और हम इस वक्त मौजूद हैं E11 में। और गुज़श्ता रोज़ E11 में एक रियल एसोसिएट एसोसिएशन का इलेक्शन करवाया गया और एक तंजीम साजी की गई। और ख़ास तौर पर मैं इन तमाम अहबाब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि जो आज इस मकसद के लिए इकट्ठे हुए हैं और हम इनसे बातचीत करने के लिए आज ये मेरे सर मौजूद हैं। और इस सर पर जो तंजीम साजी की गई है, इनके सरपरस्त जो हैं वो जूनी शाह साहब हैं, जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं। यहाँ पे E11 पे जानी पहचानी शख्सियत हैं। और इनके साथ हैं चेयरमैन गाजी तौकीर अब्बासी साहब, मैं आपका सर शुक्रिया अदा करता हूँ। और इनके साथ अपने वाइस चेयरमैन साहब हैं चौधरी हसन रज़ा साहब, सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और सबसे पहले तो मैं आप तमाम अहबाब को, आपकी पूरी तंजीम को अपनी तरफ से मुबारकबाद पेश करता हूँ। मैं सरपरस्त आला ज़ूनी शाह साहब से ये पूछना चाहता हूँ कि आखिर ये आपने तंजीम साजी जो की है यहाँ पर रियल एस्टेट की एजेंट ट्रैवल जो एसोसिएशन है, ये इसकी क्या वजह बनी जो आपने यहाँ पर ये तंजीम साजी की है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारा जो यूनियन बनाने का मकसद ये था कि हम अपने जितने भी डीलर्स अहबाब हैं, जितने भी हमारे साथ मुंसलिक लोग हैं जो प्रॉपर्टी रियल एस्टेट से वाबस्ता हैं, पिछले अरसा दराज से E11 में यूनियन जो है वो उसका ये काटते हैं, शुरू से कर दे बस अंगूठा। हमारे साथ वाइस चेयरमैन हसन रज़ा साहब मौजूद हैं। हसन रज़ा साहब, आपको मैं मुबारकबाद भी पेश करता हूँ, आपकी काफ़ी एफर्ट है मुझे पता है इस तंजीम साजी के लिए। ज़ूनी शाह साहब ने बताया, चेयरमैन साहब से मेरी बात हुई, तो आप मुझे बताएं डीलर हजरात के लिए आप क्या कर सकते हैं और क्या करेंगे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो शाह जी आपका शुक्रिया कि आपने वक़्त निकाला हमारी तंजीम साजी को मीडिया कवरेज देने के लिए। रैग एसोसिएशन के लिए हम क्या कर सकते हैं और डीलर्स के लिए हम क्या कर सकते हैं। डीलर्स के लिए और एसोसिएशन के लिए दोनों में जो फ़र्क है वो ये है कि जो एसोसिएशन है उसको हम इतना फ़ाल करेंगे कि हमारे जितने भी डीलर्स हैं, कोई भी डीलर आपको किसी भी चीज़ से महरूम नज़र नहीं आएगा। हर डीलर के पास एक अथॉरिटी होगी और हर डीलर के पास अपना उसका एक लेवल होगा। जैसे मालकान, जो घरों के मालकान होते हैं, वो डीलर को, बाद ऐसे डीलर होते हैं जिनको वो मसलन कि किसी खाते में नहीं लिखते। हम इस चीज़ को भी ख़त्म करवाएंगे, मालकान को ये रियलाइज़ करवाएंगे कि भाई ये डीलर हमारा वैल्यूएबल डीलर है। जैसे कि पाकिस्तान से हट के अगर बात की जाए, दुबई में जो प्रॉपर्टी आप बाय करते हैं या रेंट पे लेते हैं, आप डीलर के बगैर नहीं ले सकते। सेम उसी तरह हम कोशिश करेंगे कि E11 में अगर कोई मालकान हमारे डीलर के साथ इस तरह करते हैं कि जी हमने डीलर को कॉल करता है, जी डीलर को नहीं देना हमने, हम डायरेक्ट करेंगे, ये चीज़ हम ख़त्म करेंगे। और दूसरी बात ये आ जाती है कि हम एसोसिएशन के लिए क्या करेंगे। हम देखें, हम नौजवान खून हैं, हम एसोसिएशन के लिए दिन रात एक करेंगे। वो ये करेंगे कि जितने भी हमारे लोग हैं, जितने भी हमारे मेंबर्स हैं और जितने भी हमारे डीलर्स हैं, हम उनको एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठा करेंगे। एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठा करने के बाद उनकी तमाम जितने भी मसले मसाइल जो उनके साथ चलते आते हैं, उनको हम मंथली या वीकली बेसिस पे सुना करेंगे और उनका हल निकाला करेंगे। ये हमारे सरपरस्त आला साहब ज़ूनी शाह साहब, ये चेयरमैन साहब, सदर कामरान साहब और सेक्रेटरी वसीम खान साहब, हम सब मिल के इन चीज़ों के हल निकाला करेंगे। यूनियन के लिए आपने डीलर आज़ाद के लिए तो कह दिया, अब यूनियन के लिए भी आप क्या करेंगे? अपनी जो तंजीम साजी, आपके जो मेम्बरान हैं आपके साथ हैं, उनके लिए आप क्या करेंगे? जो जितने भी हज़रात आप साथ इकट्ठे होंगे या जितने आप फ्यूचर में और मज़ीद इकट्ठे होंगे। हमारे साथ जो इस वक्त 18 ओहदेदार शामिल हैं और 200 प्लस जो मेंबर हमारे साथ इसके अंदर शामिल हैं यूनियन के अंदर। हम रिसेंटली 1 या 2 दिन तक अपनी एक सेरेमनी अरेंज कर रहे हैं, जिसके अंदर हमारी ओथ सेरेमनी होगी, साथ में उनको एक सर्टिफिकेट दिया जाएगा, साथ में उनको एक कार्ड दिया जाएगा। जैसे मैं ऑलरेडी IEA का मेंबर हूँ, उसी तरह सेम उसी प्रोसेस को फॉलो करते हुए हम E11 में वैसे ही अपनी एक तंजीम, पर्सनल तंजीम लॉन्च कर रहे हैं, ताकि हमारे इतने मसले मसाइल हैं, हमारी और डीलर्स हैं जिनका कोई कमीशंस के मसाइल होते हैं या जिनके कोई लेन देन के मसाइल होते हैं, ताकि वो बजाय एक दूसरे रुख की तरफ हों, हम उसको मिल बैठ के खुद ही, हमारे जो सरपरस्त आला, चेयरमैन, सदर, जनरल सेक्रेटरी, हम सब मिल बैठ के उसको हल कर लेंगे।
ہمارے ساتھ اس وقت سرپرست اعلیٰ زونی شاہ صاحب موجود ہیں. شاہ صاحب آپ اپنی جو تنظیم ہے آپ اس کے لیے نیک خواہشات کا کیا اظہار کریں گے، اور تھوڑی میڈیا کے لیے بھی آپ بتا دیجیے گا، تھوڑا سا اپنے خیالات کا اظہار کیجیے گا. سب سے پہلے تو محسن شاہ صاحب آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں ٹائم دیا، آپ اپنا قیمتی وقت نکال کے ہمارے پاس آئے. میں اپنی یونین کی طرف سے تمام عہدیداران جو ہیں، چیئرمین صاحب، جنرل سیکرٹری صاحب، جناب صدر جو ہیں، وائس چیئرمین صاحب، اور تمام عہدیداران جو میرے یونین میں شامل ہیں، ان کی طرف سے ان کی مہربانی ہے کہ انہوں نے مجھے سرپرست اعلیٰ منتخب کیا ہے، اور ان کی محبتیں ہیں، ان کا اعتماد ہے. میں اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ میں اپنے عہدے کا منصب سنبھالنے کے بعد اچھی طرح سے میں اپنے بھائیوں کی امید پہ پورا اتروں، اور اللہ پاک مجھے استقامت نصیب کرے کہ میں کبھی یونین کے اندر اپنے اوپر کسی شکایت کو نہ آنے دوں. اور میری اپنی ذات سے یہ توقع ہے کہ میں انشاءاللہ یونین کے ساتھ ہوں دن رات. مجھے الحمدللہ سب یہاں جانتے ہیں، بائی نیم بھی جانتے ہیں، بائی فیس بھی جانتے ہیں. میں 24 گھنٹے اپنی یونین کے لیے یہاں پہ موجود ہوں. کسی کو کوئی کام ہو، کوئی تحفظ چاہیے، کوئی مدد چاہیے، تو میں انشاءاللہ جو مجھ سے ہو سکا میں ان کے ساتھ کھڑا ہوں. اور ہم اس وقت موجودہ E11 میں، اور گزشتہ روز E11 میں ایک ریئل اسٹیٹ ایجنٹس ایسوسی ایشن کا قیام کیا گیا. ان کے ساتھ جو اس تنظیم سازی میں جو ممبران ہیں وہ میرے ساتھ آج موجود ہیں. سرپرست اعلیٰ جناب E11 میں زونی شاہ صاحب، میں آپ کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. اور ان کے ساتھ جو چیئرمین ہے غازی توقیر عباسی صاحب ہیں، اور وائس چیئرمین جن کی وجہ سے یہ آج یہ پروگرام کا انعقاد کیا گیا، میں ان کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. جناب حسن رضا صاحب، السلام علیکم، اور آپ کا تہ دل میں بہت مشکور ہوں. زونی شاہ صاحب، آپ کا میں سب سے پہلے آپ سے پوچھوں گا کہ کیا وجہ بنی کہ E11 میں اس سے پہلے کوئی ایسی تنظیم سازی نہیں تھی؟ ہم بھی آتے جاتے رہتے ہیں، ہمارا میڈیا سے بھی ہے. کیا وجہ بنی کہ آپ نے یہ تنظیم یہ ساری بنائی ہے؟ کیا وجہ تھی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آپ بالکل بجا فرما رہے ہیں. E11 تقریباً پچھلے 16-17 سال سے E11 کے اندر پراپرٹی کا کام ہو رہا ہے اور سوسائٹیز چل رہی ہیں. ہمارا مقصد یونین بنانے کا یہی ہے کہ ہمارے جتنے بھی ڈیلر بھائی ہیں ان کو ان کے کام کے مطابق ان کے حقوق دیے جائیں، ان کو تحفظ فراہم کیا جائے. پچھلے 10 سال سے E11 میں آلموسٹ تقریباً 80% آبادی ہے، لیکن اس وقت تک کوئی یونین قیام میں نہیں آئی. اس میں چیئرمین غازی توقیر عباسی صاحب جو ہیں، حسن رضا صاحب، کامران علی خان صدر ہیں جو ہمارے، وسیم خان صاحب جنرل سیکرٹری ہیں جو، ان کی باہمی مشاورت سے ہم نے اس یونین کی تشکیل دی ہے. اور اس کا بنانے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے ساتھ منسلک جتنے بھی ڈیلر احباب، ہمارے جتنے بھی بھائی ہیں جو زیادہ تر رینٹ کا کام کرتے ہیں، ان کے کمیشن کے بہت سارے معاملات ہوتے ہیں، ان کے کمیشنز کے ایشو بنتے ہیں. پھر بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ آپ کی پارٹیاں ڈیلرز کے ساتھ ڈائریکٹ ہو جاتی ہیں یا مالکان آپس میں ڈائریکٹ ہو جاتے ہیں، تو پھر جو پورا ایک ماہ لگا کے آپ کے لیے ورکنگ کرتے ہیں ڈیلر بھائی، ان کو ان کے حقوق نہیں ملتے، پارٹیاں ان کا کمیشن کھا جاتی ہیں، ان کے لیے کافی مسائل ہیں. تو اصل مسئلہ ان کو ان کے حقوق دلانا ہے. اور یونین کے قیام کا مقصد بھی یہی ہے کہ ہم لوگ اپنے جتنے بھی ڈیلرز بھائی ہیں جو رینٹ کا کام کرتے ہیں، سیل پرچیز کا کام کرتے ہیں، ان کے حقوق کے لیے ہم آواز بلند کریں. اور انشاءاللہ یہ جو یونین ہے یہ سب بھائیوں نے مل کے بنائی ہے. ہمارے ساتھ چیئرمین موجود ہیں غازی توقیر عباسی صاحب، ہائی ویژن بلڈر، آپ ان کے اس نام سے کام بھی کرتے ہیں. سر، کتنا عرصہ ہو گیا آپ کو یہاں پہ E11 میں آئے ہوئے، اور کب سے آپ کام کر رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. مجھے تقریباً 8 سے 10 سال ہو گئے ہیں اس E11 کے اندر کام کرتے ہوئے. جی کیا وجہ بنی، آپ کے سرپرست بھی اس پر موجود ہیں، کہ آپ E11 میں آپ نے یہ جو تنظیم سازی کی ہے ساری، آپ نے جتنے احباب آپ نے اکٹھے کیے ہیں، تو کیا وجہ بنی، کیا ضرورت پیش آئی، آپ نے کیا دیکھا کہ یہ آپ کو ضرورت پیش تھی کہ آپ یہ تنظیم سازی کریں؟ سر جی، پہلے بھی یہاں پہ ہم E11 کے اندر آلریڈی یہاں پہ ہمارے سرپرست ہیں جو یہاں پہ اس کو مینیج کر رہے تھے، لیکن ابھی لوکل سطح پہ جو معاملات تھے وہ کوئی بھی دیکھ نہیں رہا تھا، جس میں
मसलन किसी बंदे की कमीशन रुक जाती है या किसी को कोई प्रॉब्लम होती है, उसकी सुनाई उस बंदे तक पहुंचने के लिए भी उसको टाइम लगता था, 2 दिन 3 दिन का टाइम देते थे, फिर उससे मुलाकात करते थे। तो हमने सोचा कि कोई ऐसा इदारा, ऐसी यूनियन हो जहाँ पे उसके मसाइल के लिए उसको दरवाज़ा खटखटाने की ज़रूरत नहीं है, वो फ़ौरन कॉल करे और हम उसकी कॉल पे लबैक कहते हुए उसके पास पहुँच जाएँ। सर यूनियन बनाने के कुछ आपके कुछ ना कुछ तो आगे होगा। आगे का प्लान आपने क्या सोच बना, जब बनाई आपने कुछ प्लान तो किया होगा कि आगे का भी हम आगे इसके आगे क्या करेंगे? जी इंशाल्लाह ताला अभी ये इसकी सरमनी 1-2 दिन के अंदर हो जाती है। जब प्रॉपर हमारे पास ये ओहदा, हमें सर्टिफिकेट और पूरा हमें जब मिल जाता है इसका, तो हमने ये सोचा है कि जितने भी ये जो पैदल डीलर हजरात हैं जिनके पास कोई ऑफिस नहीं है, सबसे पहले हमने इनको लाइन अप करना है और इनको हम ऑफिस प्रोवाइड करेंगे कि जहाँ पे वो बैठ के अपना काम कर सकें। और जो चंद मसाइल ऐसे हैं जिनको यहाँ पे मैं आपको बताऊँगा कि जैसे शॉप्स वाले हजरात हैं और ताजर हजरात हैं जिन्होंने मोबाइल शॉप वालों ने अलग बैनर्स लगाए होते हैं, स्टोर वालों ने अलग बैनर लगाए होते हैं। फिर कुछ डीलर ऐसे जो रियल स्टेट का काम करना चाह रहे हैं तो वो नहीं कर सकते, क्योंकि ऑलरेडी वो बैनर लगा के कुछ मालकों से कमीशन के। चेयरमैन साहब, मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ तकरीर अब्बासी साहब, आपने ये यूनियन बनाई, यूनियन बनाना कोई आसान काम नहीं है। बड़ी इसमें मेरे कितना अरसा आपको दरकार आपको रहा ये, और कितने मसाइल हुए, और कौन कौन से साथी आपके साथ शामिल इसमें हुए? जी यूनियन का काफ़ी दिनों से हमारे जहन में ये प्लान चल रहा था कि हम यूनियन करें, लेकिन बनाएं, लेकिन जिसमें सबसे पहले हसन रज़ा साहब ये वसीम साहब के पास चले गए जो हमारे सेक्रेटरी हैं, इनसे मशावरत हुई। वहाँ पे मुझे अबूरी 3 दिन के लिए उन्होंने सदर मुकर्रर किया, जिसमें काफ़ी मसाइल थे, दूसरा ग्रुप बन गया था। फिर हमने उनको भी मैनेज किया। करने के बाद क्योंकि ई11 में हर बंदे के मसाइल हैं, लेकिन उसके हल के लिए कोई भी बंदा आगे नहीं आ रहा था। तो मैंने और यूनुस शाह साहब हैं, हसन रज़ा साहब हैं, सेक्रेटरी साहब हैं, वसीम साहब, कामरान साहब ने मिल के एक ऑफ़िस गए हैं हमने जाके हर बंदे को समझाया कि इस यूनियन का मकसद ये है, क्योंकि ई11 में ऑलरेडी यूनियंस तो हैं, लेकिन इस यूनियन का मकसद ये है कि डीलर हजरात जिनकी कोई परेशानियां हैं, कहीं कमीशन का रोला है या कोई इस तरह का तनाज़ा हो जाता है, तो कोई ऐसी जगह हो जहाँ पे वो अपना मसला लेके जा सकें। तो इस वजह से हमने इसका इनकाद किया। तो इंशाल्लाह ताला इसको बेहतरीन और अहसन तरीके से हम अंजाम देंगे। अच्छा, अक्सर यूनियन बनाई जाती है तो कोई आपको स्पॉन्सर भी कि किसी ने किया, या कोई ऐसा रहनुमाई के लिए कोई बड़ा जिस तरह के डीलर होते हैं, या कोई ऐसा कोई सियासतदान या किसी ने आपको स्पॉन्सर भी किया कि अपनी मदद आपके तहत अभी तक आप कर रहे हैं सब कुछ? जी फ़िलहाल अभी तक हमने किसी से बात नहीं की, लेकिन जिन लोगों से मेरी मुलाकात हुई हैं वो तनवीर शाह साहब हैं, सैयद तनवीर शाह साहब E11 3 से हैं, और उसके बाद जनाब हबीब अब्बासी साहब हैं, उनसे मेरी मुलाकात हुई। और भी जो यहाँ पे जो नामी गिरामी लोग हैं उनसे मेरी मीटिंग्स हुई हैं 1-2, उसमें उनसे मेरी मुलाकात हुई हम, लेकिन हमने लेन देन के बारे में, पैसों के बारे में कोई बात नहीं की। हम अपनी मदद अपने तहत चल रहे हैं, लेकिन मुझे उम्मीद है कि जब उनसे बात की जाएगी तो वो हमारे साथ पूरा पूरा तावन करेंगे। और वो जो भी उनसे मीटिंग हुई है उनके मुस्बत असरात हम पूरी मार्केट के ऊपर हैं, और उन्होंने हमें एतमाद दिया है कि हम आपके साथ हर तरह से चलने के लिए तैयार हैं। इस्लामाबाद में काफ़ी सेक्टर हैं, A, B, C, F, F10 वगैरह जो है काफ़ी सारे हैं। उसमें उन यूनियन में काफ़ी सारी यूनियन भी बनी हुई हैं। उस यूनियन में और आपकी यूनियन में क्या फ़र्क होगा? क्या सोच के आपने ये बनाया कि हम उनसे कोई ऐसा काम करेंगे कि आपको उनसे अलग कोई नज़र आएगा हमें काम आपका कोई? जी सर जी, इंशाल्लाह ताला हर बंदे का एक विजन होता है, हर बंदा उस हिसाब से चल रहा होता है। हमारी इस यूनियन का विजन ये है कि जो E11 के अंदर जो रजिस्टर्ड होंगे हमारी इस यूनियन के साथ, उस बंदे को अगर किसी किस्म की भी प्रॉब्लम्स होती हैं ऑफ़िस के हवाले से, किसी का ऑफ़िस नहीं है उसको हम ऑफ़िस प्रोवाइड करेंगे। और भी कोई परेशानी आती है, जैसे काम नहीं होता 2-3 मंथ्स के अंदर, अगर हमारे पास फंड्स होंगे तो उन जो अच्छे डीलर्स होंगे काम करने वाले, तो उनको हम मंथली का रेंट भी अगर वो नहीं दे सकते तो वो भी प्रोवाइड कर देंगे। या उनका कोई नुकसान हो जाता है, आग लग जाती है, इस तरह के भी हम फंड्स इकट्ठे करके तो उनकी हर तरह की हेल्प करेंगे। और इंशाल्लाह ताला E11 की ये यूनियन जो है
اگر میرے ساتھ اسی طرح جس طرح ابھی کھڑے ہیں اسی طرح رہے تو انشاءاللہ مثالی یونین بنے گی باقی سیکٹر سے۔ علاقے میں کافی مسائل ہوتے ہیں، جس طرح آج کل حالات بہت خراب ہیں، جیسے چوری چکاری کا بہت آج کل سوسائٹیز میں لوگ آ جاتے ہیں، تو اس کے آپ کو پولیس آپ کو ساتھ تعاون کر رہی ہے؟ کوئی آپ کو ان سے بات چیت ہوئی ہے کہ فیوچر میں یا پھر آپ کا پلان ہے بھی ان کے ساتھ بات کرنے کا؟ جی کینڈیڈیٹ سے میری مشاورت ہوئی ہے، ہم پراپر اس کو رجسٹرڈ کروائیں گے اور اس کے بعد قانون کا سہارا بھی لیں گے اور اس کو ایک پراپر طریقے سے، ایسا نہیں ہے کہ ہم نے صرف بینرز بنوا لیے اور اپنے نام کے لیے کر رہے ہیں۔ ہم نے یہ E11 میں کچھ زیادہ ایشوز تھے جن کی وجہ سے ہم نے یہ یونین کا آغاز کیا تھا۔ اس میں سب سے ضروری یہ تھا کہ جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ یہاں پہ بہت ساری بلڈنگز ایسی ہیں جس میں مینجمنٹ کے لوگ ایز اے ڈیلر کام کر رہے ہیں، کہ ہمارے ڈیلر کے جو بہت سارے مسائل ہیں، جیسا کہ ان کی کمیشن کا مسئلہ ہے، اور اس کے علاوہ جو پیدل ڈیلر ہیں جو باہر سے آتے ہیں، آ کے 50,000 اگر کسی کی کمیشن بن رہی ہوتی ہے تو وہ 10,000 روپے پہ ڈیل کر کے چلے جاتے ہیں۔ تو اس میں بہت سارے معاملات ایسے تھے جن کو دیکھتے ہوئے یونین کا ہم نے جب آغاز کیا، تو انشاءاللہ ابھی سے ہم نے جب آغاز کیا اس سے بھی 2-3 کیس ہم نے لیے اور ان کا مسئلہ ہم نے سالو کیا ہے۔ اسی طرح یہ چھوٹے چھوٹے ایشوز آئیں گے ہمارے پاس تو ہم انشاءاللہ تعالیٰ ان کو پراپر طریقے سے سارٹ آؤٹ کریں گے۔ اس وقت ہمارے ساتھ E11 کے ریئل اسٹیٹ ایسوسی ایشن کے جو صدر ہیں کامران خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ کامران خان صاحب، ہم آپ کو مبارکباد پیش کرتے ہیں، آپ صدر بنے ہیں، اور آپ کے کیا خیالات ہیں؟ آپ جو یونین بنی ہے، آپ بتا سکتے ہیں، وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی یہ سر جو یونین جو ہم نے بنائی ہے سر، یہ ایک قدم لیا ہم نے اتفاق کی طرف کہ ہم سب بھائیوں کے درمیان میں تھوڑا اتفاق ہو، اور ہم جو ہمارے ساتھ جو بھائی جڑے ہوئے ہیں، جو ڈیلرز ہیں، جن کے پاس آفیسز نہیں ہیں، جن کے پاس ورتھ نہیں ہے، جن کے پاس لوگ نہیں ہیں، اور ان کے مسئلے مسائل کو حل کرنے کے لیے، تو چیئرمین صاحب، سرپرست اعلیٰ صاحب، جنرل سیکرٹری صاحب، ہم سب مل کے ہم نے ایک اقدام کیا، اس کے لیے محنت کر رہے ہیں، سیکھنے کے لیے آئے ہیں بیسکلی ہم سارے یہاں پہ، اور انشاءاللہ کوشش رہے گی کہ جتنے بھی بھائی ہیں، جتنے بھی ہمارے ساتھ ممبران ہیں، اور ہم سے جو کچھ ہو سکے گا، جو ہمارے بس میں ہوگا، اس سے بھی کچھ آگے کی طرف کوشش کریں گے کہ ان کے ساتھ کھڑے رہیں انشاءاللہ، اور شانہ بشانہ کھڑے رہیں گے۔ ہمارے ساتھ جنرل سیکرٹری ہیں اس پر وسیم خان صاحب۔ وسیم خان صاحب، آپ جنرل سیکرٹری منتخب ہوئے ہیں یہاں پہ E11 میں۔ آپ اس سے پہلے بھی ریئل اسٹیٹ کا کیا کام کرتے رہے، یا کسی یونین سے منسلک رہے، یا پہلی دفعہ یہ E11 میں یہ یونین بنی ہے؟ السلام علیکم۔ میں اس سے پہلے تقریباً 7-8 سال سے اس شعبے کے ساتھ وابستہ ہوں۔ سٹارٹنگ میں نے پشاور سے لی تھی، جو کہ گاڑیوں کے ساتھ منسلک تھا۔ یہ کاروبار میں ایک اپنا شو روم تھا پشاور یونیورسٹی روڈ پہ۔ پھر میں آیا ہوں اسلام آباد، یہاں پر دوست یار تھے، اس کے ساتھ بیٹھ کے جب میں نے دیکھی تو یہاں پر کاروبار اچھا تھا بنسبتی پشاور سے، تو میں نے پھر یہاں پر سٹیپ لی، اپنا ایک آفس بنایا۔ 7-8 سال ہو گئے اس مارکیٹ میں میرے۔ بس یہ سارے E11 کے جتنے بھی سیکٹر، پورا سیکٹر یا سب سیکٹر، جتنے بھی ڈیلرز حضرات رہے بھائی ہیں، ان لوگوں کی مشاورت سے، ان لوگوں کی رضامندی سے سارے لوگوں نے مجھے سلیکٹ کیا ہے ایز اے جنرل سیکرٹری۔ سب کا جو ہے نا میں شکر گزار ہوں کہ اس چیز کے لیے مجھے منتخب کیا ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ اپنی پوری وہ کو دوں گا، فیڈ بیک دوں گا اس پہ، اپنی اس کو دیکھنے میں نا۔ تو بس سارے یہی خیالات ہیں ہمارے اپنے یونین کے لیے، اپنے بھائی دوست کے لیے، سارے ریل اسٹیٹ جتنے بھی ہیں۔ ناظرین، آج ہمارے ساتھ E11 کی آج پوری ایسوسیشن، سرپرست اعلیٰ، چیئرمین، وائس چیئرمین، جنرل سیکرٹری اور جناب صدر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ میں تمام احباب کا دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں، اور آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور آپ نیک تمناؤں کا اظہار کرتا ہوں، اور آپ کے انشاءاللہ فیوچر میں بھی انشاءاللہ آپ امید ہے کہ ریئل اسٹیٹ کے لیے اچھا کام کریں گے، اور E11 کے لیے سے بڑھ کر آپ اسلام آباد، پورا پاکستان اور دیگر سوسائٹی کے ساتھ بھی آپ اچھا منسلک و کام کریں گے۔ اور ہم اس وقت موجود ہیں E11 میں، اور گزشتہ روز آپ نے دیکھا ہوگا E11 میں ایک ریئل اسٹیٹ ایسوسی ایشن کا قیام ہوا تھا، جو ایک تنظیم سازی ہوئی تھی، اس کے کچھ آج ہمارے پاس بانی اور چیئرمین اور وائس چیئرمین ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ میں ان کا تمام احباب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں۔ سرپرست اعلیٰ جو زونی شاہ صاحب ہیں، چیئرمین غازی توقیر عباسی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں،
اور جانی پہچانی شخصیت ہمارے بھائی وائس چیئرمین جناب حسن رضا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور میں ان کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں جن کی وساطت سے آج اس ہم اکٹھے ہوئے ہیں۔ تو اس ایسوسی ایشن کا بنانے کا مقصد کیا ہے، ہم حسن بھائی سے پوچھتے ہیں۔ حسن بھائی، سب سے پہلے تو آپ کو بہت بہت مبارک ہو کہ آپ نے یہ ایسوسی ایشن کا قیام کیا۔ اس کی کیا وجہ بنی کہ آپ نے اس ایسوسی ایشن کو کیوں آپ نے بنایا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ ایسوسیشن اس لیے بنائی گئی کیونکہ ہم E11 میں تقریباً گزشتہ 3-4 سال سے کام کر رہے تھے۔ واسطے سے میرا حسن نکل گیا یار۔ جی، میں ہوں محسن شاہ اور ہم اس وقت موجود ہیں E11 میں، اور گزشتہ روز آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہاں پر E11 میں ایک ریئل اسٹیٹ ایجنٹس ایسوسی ایشن کا قیام کیا گیا، اور آج ان کے جو سرپرست ہیں، چیئرمین ہے، وائس چیئرمین ہے، آج ہمارے ساتھ وہ موجود ہیں۔ تو سب سے پہلے تو میں تمام احباب کو ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور ان کے سرپرست جو ہیں زونی شاہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، سر آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اور چیئرمین صاحب ہیں ہمارے پاس غازی توقیر عباسی صاحب، ریئل اسٹیٹ میں ان کا جانا پہچانا نام ہے۔ اور سب سے میں تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں جن کی وجہ سے یہ پروگرام کا انعقاد کیا گیا، چودھری حسن رضا صاحب جناب،